خیرپور کا اہم خبر اواں کے ڈیوں پی پی اگوان ایم این اے ڈاکٹر نفیسہ شاہ جیلانی وارا سول اسپتال جو دورو کیا ویو ہے ایم این اے ڈاکٹر نفیسہ شاہ این آئی ایس سی وی ڈی اسپتال جو بھی دورو کیا ہے ڈاکٹر نفیسہ شاہ مریضن کی عیادت کئی اسپتال اندر ملندڑ سہولتن جو جائزو ورتو ہے پیپلز پارٹی صحت کے شعبے میں بہترین کم کیا نفیسہ شاہ جو پی پی این آئی سی وی ڈی جڑی اسپتال دی جتے مریضن جو مفت علاج میں تھیے پیو سندھ میں پیپلز پارٹی گیمس جڑی وڈی اسپتال دی ڈاکٹر نفیسہ شاہ چو تو پرڈے بھی علاج کرن لائے گیمس میں اچن تھا ایم این اے نفیسہ شاہ چو تو پی پی بلاول بھٹو زرداری جی اگوانی میں عوام کے لیے بہترین پروجیکٹ آندا ان جا ودھیک تفصیل معلوم کرداسی خیرپور کا دھرتی ٹی وی نیوز رپورٹر وقار مکی لائے موجود ہے جی وقار ودھیک اپڈیٹ کجو بالکل یہ خیرپور میں پاکستان پیپلز پارٹی کی مرکزی اگوان ایم این اے ڈاکٹر سیدا نفیسہ شاہ جیلانی سول اسپتال این آئی سی وی ڈی اسپتال جو دورو کیا ہے ڈاکٹر نفیسہ شاہ جیلانی مریضن کی عیادت کی ہے کہ اسپتال اندر ملندن سہولت متعلق جو ہے ان کا جان بھی وتی ہے ان موقع سے ڈاکٹر سیدا نفیسہ شاہ جیلانی جو چون تو پیپلز پارٹی صحت کے شعبے میں بہترین کم کیا ہے ڈاکٹر نفیسہ شاہ چاہ پیپلز پارٹی این آئی سی وی ڈی جڑی اسپتال دنیا جتنے مریضن جو علاج مفت پہ تھے ان کو چوڑ تو سندھ اندر پیپلز پارٹی گیمس جڑی وڈی اسپتال دنیا جتنے غیر ملکی بھی جڑے مہنگا اچن وہ علاج کرائے بھجن ڈاکٹر سیدا نفیسہ شاہ جیلانی چھو تو پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلال بھٹو زرداری کی اگوانی میں جو عوام کی بہتری لائے وڈا پروجیکٹ کردا ہیں جن میں عوام کے جو سہولتوں ملند ان موقع سے جو ایم ایس ول اسپتال ڈاکٹر جو اعجاز سمون جو پڑھ جو ڈاکٹر سیدا نفیسہ شاہ کے جگہ مریضن کے ملندڑ مفت دوا مفت کھادے بابت ان کے جان بھی دینی جی ٹھیک ہے ندیم بکار بڑی مہربانی ہوا تفصیل نہ